अस्सलाम वालेकुम। मुनफरिद तबसरों के प्रोग्राम ब्लैक एंड वाइट के साथ मैं हूं मरीम ज़फ़र और हमारे साथ हैं जनाब हसन निसार। हसन साहब, अमेरिकी सदर ने अवाम से खिताब में ईरान जंग जारी रखने का ऐलान करते कहा कि आइंदा 2 से 3 हफ्तों में ईरान पर शदीद हमले किए जाएंगे। 3 हफ्तों के बाद क्या होगा? वो तो बात की बात है, देखी जाएगी। पहले पाकिस्तानियों का तो मातम कर लें। आज मैं पहली बार बेटा, आई एम सॉरी, मैं इंटरप्ट कर रहा हूं आपका सवाल बाद में। पहले मैं अपने हमवतनों के साथ चंद खुशखबरियां शेयर करना चाहता हूं। पेट्रोल जो है वो 458 रुपए से ऊपर चला गया है, डीजल 520 से ऊपर चला गया है। ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट में इस हौलनाक इजाफे के बाद हर शय महंगी हो जाएगी। मुबारक हो अजीम पाकिस्तानियों, जिंदा कौम को मुबारक हो। दूसरी बात, पाकिस्तान की तरफ से IMF को शरह सूद, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान की तरफ से IMF को शरह सूद में इजाफे का इंदिया इशारा दे दिया गया है। ये जितने भी 27-28 करोड़ फिर रहे हैं, 29, इनको मजीद मुबारक हो। सोशल मीडिया जो है वो हमारे बच्चे कोई अपना रिस्क रोटी, माँ बाप का पेट पालते हैं, एक एक्टिविटी है, जराइम से बचे हुए हैं। लेकिन बहरहाल हुक्मरानों को मैं दाद देता हूँ कि सोशल मीडिया के लिए भी एक स्पेशल खुशखबरी है कि 50,000 पाकिस्तानी सब्सक्राइबर्स वालों पर, जिनके इतने सब्सक्राइबर्स हैं, टैक्स की तजवीज़ दे दी गई है। और जाहिर है टैक्सिस्तान में फौरन कबूल कर ली जाएगी। व्हाट अ वंडरफुल आइडिया। अच्छा, एक ताजा बात सुनो, अपने वजूद पे रोना आता है। एक साइकिल सवार है जर्मन, वो पूरी दुनिया का सफर कर रहा है साइकिल पे, बेशुमार मुल्क वो बखैर खूबी। हमारे इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के दारुल हुकूमत, जिसका नाम इस्लामाबाद है, वो आया और लुट गया। पता नहीं, आई डोंट नो, या तो मैं नीम पागल हूं। अब आप सवाल अपना दोबारा करो, चूंकि मुझे अमेरिका और ये वो इधर नहीं, मेरे तो अपने घर में आग लगी हुई है। अमेरिकी सदर ने अवाम से खिताब में ईरान जंग जारी रखने का ऐलान करते कहा कि आइंदा 2 से 3 हफ्तों में ईरान पर शदीद हमले किए जाएंगे। 3 हफ्तों के बाद क्या होगा हसन साहब? ओ भाई, 3 हफ्तों के बाद कोई नई स्टेटमेंट जारी कर देगा, इस पे कौन एतबार करे? मैं कहता हूं वो बाइबल पे हाथ रख के भी कुछ कहे तो उसका एतबार ना करो। जिस तरह का मिजाज है, मैंने कहा, बहुत पहले कहा था कि एक मुहावरा है ना कि गिरगिट की तरह फलाना बंदा रंग बदलता है, तो उनका तो कोई एतबार ही नहीं है। बाइबल पे हाथ रख के भी झूठ बोल दें, मैं उनका क्या बिगाड़ सकता हूं? अभी रिसेंटली कहा नहीं था रजीम चेंज हो गई, सुभान अल्लाह है। उसका बेटा, जिसका बैकग्राउंड बहुत और टाइप का है, पासदारान का तरबियत याफ्ता, रजीम कहां चेंज हो गई? अच्छा, अजीब कैरेक्टर है। लेकिन मुझे खुशी होती है ट्रंप साहब को देख के। पहली बार जिंदगी में बड़े बड़े फन्ने खान आए, जुल्फकार अली भुट्टो, तो ये तो वो, तो पता नहीं कौन कौन, मुझे पहली बार ये वाले सियासतदान अपने मौजूदा, ये मुझे बेहतर लगने लगे। एक सुपर पावर के प्रेसिडेंट को मुसलसल मैं बिहेव करते हुए देख रहा हूं। मेरी मजबूरी है देखने, और मेरे काम का हिस्सा है। सारी अखबारें पढ़नी होती हैं, मार करनी होती है, ये करना होता है, वो करना होता है। मुझे पहली बार अपने ये नमूने मुझे बेहतर, थोड़े थोड़े बेहतर लगने लगे। इसलिए छोड़ो, वो क्या होता है क्या होगा, वो अपनी पड़ी हुई है भाई। हमारा अपना घर जल रहा है और हमें होश नहीं है। उसकी वजह है इनकी तोंदें इतनी भरी हुई हैं, इनके गैर मुल्की अकाउंट्स में इतना पैसा है, और बाहर बैरून मुल्क इनकी इतनी जायदादें हैं। ये अगर इमेजिन करना भी चाहें आम आदमी का दुख, वो कर नहीं सकते।
یہ بالکل وہ جو فرینچ تھی میرا خیال ہے، ہاں، وہ جس نے کہا تھا کہ لوگ کہہ رہے ہیں روٹی نہیں مل رہی، بریڈ نہیں مل رہی، تو انہیں کہو کیک کھائیں. یہ وہ لیول ہے ان لوگوں کا. بہرحال آپ آگے چلو. سو ٹرو. دوسری طرف ایران کے صدر نے امریکی عوام کے نام کھلا خط لکھتے ہوئے واضح کیا کہ ایران کی امریکی عوام سے کوئی دشمنی نہیں اور نہ ہی ایران ان کے لیے خطرہ ہے. دیکھو مریم، دنیا کی تاریخ گواہ ہے کہ کسی بھی ملک کے عوام کو دوسرے ملک کے عوام کے ساتھ کوئی دشمنی نہیں ہوتی. یہ چند بدماشوں کا، چند پاگلوں کا، جنونیوں کا، ایب نارمل لوگوں کا کیا دھرا ہوتا ہے. پوری تاریخ عام آدمی کیا ہے؟ نثار ناسک مرحوم کا، جنہوں نے لکھا تھا دل دل پاکستان، پتہ نہیں بیچارہ قبر میں بیٹھ کے کیا سوچتا ہوگا. اب اس کی روح دیکھتی ہوگی جب پاکستان اور اس کے حالات کو، کیا محسوس کرتا ہوگا. دل دل پاکستان، یہ نثار ناسک مرحوم کا. اس کا ایک شعر ہے، دل میں اب تک جل رہی ہیں آرزو کی دو لبیں، ایک وہ اچھی سی لڑکی، ایک وہ چھوٹا سا گھر. یہ ہے 99% عوام کی زندگی. انہیں کچھ نہیں چاہیے. انہیں پروٹوکولیوں شولیوں، یہ رشوت خوریوں، یہ جو بھی ہوتا ہے ایمبیشس لوگوں کے اندر، انہیں کوئی دلچسپی نہیں ہوتی. اس شعر کا مطلب کیا ہے کہ ایک چھوٹا سا گھر 3 مرلے کا ہو، 2-3 بچے ہوں، وہ اسکول جا سکتے ہوں، بیمار ہو جائیں دوا مل جائے، 3 وقت کا کھانا مل جائے، اور اللہ اللہ خیر صلی اللہ، بیمار ہوں دوا دارو ہو جائے، دال روٹی چل جائے، اور بچے اسکول چل جائیں. ایک وہ اچھی سی لڑکی، ایک وہ چھوٹا سا گھر. چھوٹی سی لڑکی کا مطلب ہے فیملی. تو باقی یہ جو ہے، یہ دنیا بھر میں جو قیامتیں گزری ہیں، فرسٹ ورلڈ وار، سیکنڈ ورلڈ وار، اس سے پہلے بے شمار جنگیں، جس طرح بغداد کو اجاڑا گیا، جس طرح امیر تیمور نے یلدرم کے ساتھ کیا، دونوں مسلمان تھے، یہ ہمیشہ چند لوگوں کی بے حسی، بے رحمی، بے حیائی اور بے غیرتی نے قیامت ڈھائی ہے. عام آدمی کے ساتھ کیا دشمنی ہونی ہے ایرانیوں کی یا ایرانی حکومت کی؟ بندہ وہ ایتھوپیا کے بچوں کو کہت، مجھے آج تک ایک تصویر نہیں بھولتی. صدیاں بیت گئی اس بات کو. سوکھا سڑا بچہ اور اتنا بڑا پیٹ. تو آیا سمبڑی، اس نے کہا کہ اس پہ گیس بھری ہوئی، ہوا، کھانا ہے نہیں. مجھے تو وہ نہیں بھولتا، حالانکہ مجھے کیا پتا وہ کالا بیچارہ ایتھوپیا کا. چلو حسن صاحب، میڈیا رپورٹس کے مطابق سندھ کے ضلع دادو میں رباب چانڈیو کے دادا والد چچا کے قتل کیس میں ماڈل کرمنل ٹرائل کورٹ نے پیپلز پارٹی کے 2 MP سمیت تمام 8 ملزمان کو بری کر دیا. فیصلے کے بعد ملزمان کے رشتہ داروں نے گاڑیوں کے قافلے کی صورت میں جشن منایا. یہ مقدمہ تقریباً 8 سال 3 ماہ تک عدالت میں زیر سماعت رہا. کیس کے دوران مجموعی طور پر 392 پیشیاں ہوئیں. دیکھو بات سنو کہ یہ نحوست، غلاظت کہتے ہیں، بغلا سے ہی سنا ہم نے، اور بہت پہلے سنا تھا، جسٹس ڈیلیڈ از جسٹس ڈینائڈ. سبحان اللہ، ہریڈ ہو تو بریڈ ہے، اگر ڈیلے ہو رہا ہے تو ڈینائی ہو رہا ہے. اچھا، اب جس طرح تم نے گوبر پہ ٹیکس لگایا ہے، کو کرم مرو، ہر کیس وہ قتل کا ہو یا جو بھی ہو، اس کے لیے میعاد مقرر کرو کہ اتنے ہفتوں کے اندر اوور ٹائم لگاؤ، ججز کی تنخواہیں بڑھاؤ. جس ملک میں انصاف نہیں وہاں کچھ بھی نہیں. چرچل کا بڑا مشہور جملہ ہے سیکنڈ ورلڈ وار میں، کو چھوڑو. اچھا، اب تیرے قتل کا جو فیصلہ آیا ہے تو یہ ایک فیوڈل تھا، یہ ہم کو یا 2026 کیلنڈروں میں ہیں، ہم تو پریمیٹو سے لوگ ہیں. ہندوستان نے ختم کر دی یہ جاگیرداری نہیں. بھٹو صاحب نے فراڈ کیا. میں اس وقت گورنمنٹ میں تھا، میں پروونشل کوآرڈینیشن کی ساری پبلیکیشنز کا میں ہیڈ تھا. ایک نکلتا تھا سمٹار، ایک نکلتا تھا السیف، دونوں کا مطلب تلوار. سورڈ کہتے ہیں وہ جو سیدھی ہمارے ہاں جو تلوار استعمال ہوتی ہے وہ یوں کر کے ہوتی ہے، اس کو سمٹار، وہ
تو میں نے بچہ تھا میں اس وقت, میری عمر کو 25-24 سال کی, کیا مطلب بچہ کیا, میں فضول. میں نے سرداری نظام سولی پر ڈاکٹر اجمل سے سیکرٹری ایجوکیشن, انہوں نے کہا بیٹا نا یہ دھوکہ ہے, یہ فراڈ ہے. وہ خود سیکرٹری تھے, فیڈرل سیکرٹری. یہ فراڈ ہے. کدھر گیا بھٹو کا وہ سرداری نظام تو فلانا نظام سولی پر, بلوچستان تو لے کے سندھ تک سارا وہی. کیا ہے یہ اسلام اسلام اسلام؟ بنیادی بات ہے. جو بکاؤ ہوں گے وہ کو دے دیں گے اس کو, اس پہ اپنی کوئی اوپینین, ادروائز غلط ہے. کیوں نہیں جاگیریں بانٹی؟ اچھا یہ جو تیرے قتل کا جو فیصلہ ہے, مطلب اس کا قاتل ہی کوئی نہیں ہے. بچی کو اللہ حوصلہ دے, اس نے کہا کہ ٹھیک ہے, اور تم نے کوئی ایک لفظ استعمال کیا اس کے لیے, یار وہ کمال ہے. ماڈل کرمنل کورٹ, ماڈل, تو ماڈل ہونے کا حق ادا کر دیا اس نے, بس نامہ تئی زور ہے سارا.